welcome you all in our YouTube channel Ask Asti. We believe if you will not ask, you will not learn. नाजरीन, गुज़श्ता वीडियो में हमने एलिमेंट नंबर 3.4 रिस्क असेसमेंट यानी खतरे की पैमाइश पर बात की। रिस्क प्रोफाइल क्या है, रिस्क असेसमेंट का मकसद और वो कौन से 5 ऐसे ज़रूरी स्टेप्स हैं जिनकी मदद से हम रिस्क असेसमेंट करते हैं। और साथ ही साथ हमने देखा वल्नरेबल वर्कर्स को, वो कौन से ऐसे लोग हैं जिन पर खतरात का ज़्यादा असर होता है। आज की इस एपिसोड में हम एलिमेंट नंबर 3.5 द मैनेजमेंट ऑफ चेंज, तब्दीली को किस तरह मुनज़्ज़म किया जाता है, इस पर बहस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एलिमेंट नंबर 3.5 द मैनेजमेंट ऑफ चेंज, तब्दीली को मुनज़्ज़म करना। नाजरीन, तब्दीली है क्या? एक यूनानी फिलोसफर हेराक्लिटस लिखता है, एवरीथिंग फ्लोज, नथिंग स्टैंड स्टिल, एवरीथिंग गिव्स वे एंड नथिंग स्टैंड्स फिक्स्ड, ऑल इज इन फ्लक्स, नथिंग स्टे स्टिल, द ओनली थिंग कांस्टेंट इज चेंज। सबात एक तगय्युर को है ज़माने में। कानून कुदरत के मुताबिक तब्दीली हमेशा से रहने वाला एक मुसलसल अमल है। और निबोश हमें बताता है कि तब्दीली बाज़ औक़ात अपने साथ बहुत से खदशात लेके आती है, इसलिए हमें वक्त से पहले अपने आप को तैयार रखना है। MOC मैनेजमेंट ऑफ चेंज एक ऐसी मिलजुल कर करने वाली एक्टिविटी है, अप्रोच है, जिसमें हम तमाम किस्म के अलूम और तमाम किस्म के वसाइल को बरूए कार लाते हैं और इस तब्दीली के लिए अपने आप को तैयार करते हैं और अपने काम की जगह को सेफ बनाते हैं। यहाँ एक बात और जाननी ज़रूरी है कि MOC मैनेजमेंट ऑफ चेंज और चेंज मैनेजमेंट में थोड़ा सा फ़र्क है। मैनेजमेंट ऑफ चेंज टेक्निकल साइड ऑफ चेंज है, यानी तकनीकी या फ़नी तरीके से हम किस तरह तब्दीली से नबुर्दाज़मा होते हैं, जबकि इंसानी रवैयों को बदलना तब्दीली के मुताबिक चेंज मैनेजमेंट कहलाता है। चलिए शुरू करते हैं MOC मैनेजमेंट ऑफ चेंज, यानी तकनीकी तरीके से किस तरह हम तब्दीली के लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं। द इम्पैक्ट ऑफ चेंज, तब्दीली के असरात। निबोश के सिलेबस के मुताबिक तब्दीली 2 तरह की है। तब्दीली असल में एक ऐसा आर्जी काम है जो वेरी मिन्यूट शॉर्ट लिविंग हो सकता है, बहुत थोड़ा और छोटे दौरानिए का हो सकता है, या फिर बहुत बड़ा मेगा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट जो बड़े लंबे अरसे तक रहे, उस शक्ल में भी हो सकता है। अगर छोटे प्रोजेक्ट की बात करें, छोटी तब्दीली की बात करें, तो किसी एक दफ्तर के अंदर डेकोरेशन, तज़ीन व आराइश या पेंट की जॉब हो सकती है, या छोटी सी एक्सकेवेशन, शैलो एक्सकेवेशन की जा सकती है। और अगर बड़े प्रोजेक्ट की बात करें तो उसमें मेंटेनेंस की जॉब हो सकती है, बिल्डिंग मेंटेनेंस, बिल्डिंग डेमोलिशन, पूरा इमारत को गिराना हो सकता है। ऐसी तब्दीलियों के नतीजे में हमें मैनेजमेंट ऑफ चेंज उस बड़े लेवल की तब्दीलियों को मैनेज करना पड़ता है। जैसे जैसे तब्दीली बड़ी होती है, मैनेजमेंट ऑफ चेंज का स्कोप भी बढ़ता जाता है। यहाँ मैंने आपके सामने 2 मिसालें रखी हैं। अगर आप देखें, यहाँ पहली मिसाल हमें बताती है कि अलार्मिंग फायर डिवाइस सिस्टम, जो कि एड्रेसेबल फायर अलार्म सिस्टम हो सकता है, वो मुतासर हो जाएगा पूरी तरह से अगर हम किसी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, एक कसीर मंजिला इमारत के किसी एक हिस्से के अंदर वेल्डिंग की जॉब शुरू कर लेते हैं। तो हमें कम से कम उस हिस्से के अंदर स्मोक डिटेक्टर्स को क्लोज करना पड़ेगा। हमें देखना पड़ेगा कि इस तब्दीली से क्या पूरी इमारत तो मुतासर नहीं हो जाएगी। इसी तरह दूसरी मिसाल देखें तो यहाँ पर रिफर्बिशमेंट की जॉब हो रही है, फर्नीचर को इंस्टॉल किया जा रहा है। इस फर्नीचर को इंस्टॉल करते हुए हमारा एक एमरजेंसी रूट बंद हो रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी दौरान कहीं आग लगे और वो रास्ता हमें बाद में बंद मिले। तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोफेशनल्स को देखना पड़ता है
کہ اگر کوئی چھوٹی یا بڑی تبدیلی رونما ہو رہی ہے تو اس کے مطابق ہمیں ایک سولوشن لے کے آنا ہے، لوگوں کو آگاہ کرنا ہے۔ اس کے کئی طریقے ہیں جو ابھی ہم آپ کو اگلی سلائیڈ میں دکھاتے ہیں کہ کس طرح ہم وہ طریقے استعمال کریں گے اور مینجمنٹ آف چینج کو بروئے کار لاتے ہوئے سولوشن ڈھونڈیں گے، حل نکالیں گے۔ ہم آکوپیشنل ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے بنیادی اصولوں کو استعمال کرتے ہوئے تبدیلی کے اثرات کو کم کر سکتے ہیں، اور MOC مینجمنٹ آف چینج ہمیں بتاتا ہے کہ یہ کون سے بنیادی اصول ہیں۔ جیسا کہ پہلا اصول رسک اسیسمنٹ، خطروں کا ادراک ہے، جس کے بارے میں ہم گزشتہ ویڈیو میں بہت وضاحت دے چکے ہیں۔ رسک اسیسمنٹ امپلائر یعنی آپ کی کمپنی یا کمپنی کے مالک کی ذمہ داری ہے۔ آپ کے کام کی جگہ پر چاہے کوئی ٹھیکیدار یا سب کانٹریکٹر یا کانٹریکٹر آ کے کام کر رہا ہے، اس کی بھی ذمہ داری سیفٹی کی آپ پر ہے۔ تو رسک اسیسمنٹ سوٹیبل اور سفیشینٹ ہونی چاہیے، یہ ایک شیئرڈ رسپانسبلٹی ہے۔ دوسرے لیول پہ ہمیں کمیونیکیشن اینڈ کوآرڈینیشن یا کوآپریشن پہ بات کرنی ہے۔ ہمیں لوگوں سے رائے لینی ہے، ان کا فیڈ بیک لینا چاہیے، انہیں انوالو کرنا چاہیے تبدیلی لانے سے پہلے، اور پھر تبدیلی کے بارے میں انہیں پوری معلومات فراہم کرنی چاہیے۔ یہ معلومات فراہم کرنے کے لیے ٹول باکس ٹاک، کام سے پہلے پری جاب میٹنگ کی جا سکتی ہے، سیفٹی بلیٹن، سیفٹی الرٹ، نوٹس بورڈ، فلائر، پوسٹرز کا استعمال کیا جا سکتا ہے، ٹریننگز کروائی جا سکتی۔ اسی طرح کمپیٹنس KATE، نالج، ایبیلٹی، ٹریننگ، ایکسپیرینس، ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھا جاتا ہے جب کوئی نئی تبدیلی آئے۔ ہمیں اپنے ٹھیکیدار کے ورک فورس کو بھی دیکھنا ہے کہ کیا وہ اس قابل ہے کہ اس تبدیلی کو سیفٹی کے ساتھ اس کام کو ٹیمپریری جاب کو پورا کر سکیں۔ پھر سیگریگیشن، ہمیں ہارڈ بیریکیشن، پراپر بیریکیڈ کرنا ہے، کام کی جگہ کو، جس جگہ ٹیمپریری کام ہو اس کو الگ کر کے رکھنا ہے، سائنج لگانی ہے، بیریئرز لگانے ہیں، irrelevant ان آتھورائز پرسن کو نہیں آنے دینا، اگر کوئی ایڈیشنل PPEs چاہیے وہ فراہم کرنے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے۔ پھر ایمرجنسی پروسیجرز، یاد رکھیے جب کوئی عارضی کام ہمارے کام کی جگہ پر آتا ہے، کوئی تبدیلی رونما ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں ہمارا ایمرجنسی پروسیجر، ایمرجنسی رسپانس پلان پورا متاثر ہو سکتا ہے ہمیں نئے ایمرجنسی ایگزٹ روٹس ڈیزائن کرنے پڑیں، کوئی عارضی سائن لگانے پڑیں، ہمیں ٹیمپریری لائٹنگ دینی پڑے، فلیشنگ لائٹ لگانی پڑے اگر یہ کام رات میں ہے، ہارڈ بیریکیشن انسٹال کرنی پڑے، اسکیپ روٹس، نئے رستے بنانے پڑیں۔ تو اس طرح کے نئے چیلنجز آ سکتے ہیں۔ پھر ہمیں میپ بدلنا پڑ سکتا ہے، پورا ایمرجنسی ایگزٹ کا پورا میپ بدلنا پڑ سکتا ہے۔ آخر میں ویلفیئر پروویژن کی بات کریں تو کام کی جگہ پر جو ٹیمپریری جاب ہے اس کے اندر کام کرنے والے لوگوں کو ہمیں فلاح و بہبود دینی ہے۔ ان کی بہبود کے لیے ہمیں انہیں سینیٹری کنڈیشنز فراہم کرنی ہے، ٹھنڈا پینے کا پانی دینا ہے، ٹوائلٹس، ریسٹ روم دینے ہیں، کلاک روم، چینج روم مہیا کرنے ہیں تاکہ وہ اپنے کپڑے بدل سکیں، صاف رکھ سکیں۔ پھر ہمیں واشنگ فیسیلٹی دینی ہے تاکہ وہ ہاتھ منہ دھو سکیں۔ اس طرح کچھ ریسٹ کے لیے، کھانے کے لیے ڈائنر، ایٹنگ کی جگہ دی جا سکتی۔ تو یہ ساری چیزیں نئے چیلنجز ہیں، اور مینجمنٹ آف چینج MOC ہمیں گائیڈ کرتی ہے کہ کس طرح ہم ان تبدیلیوں کے ساتھ اپنے آپ کو سیف رکھ سکتے ہیں۔ آخر میں ناظرین، آج کی اس ایپیسوڈ کی سمری دیکھتے ہیں۔ یہ 2 اہم سوالات آپ کے امتحان میں آ سکتے ہیں۔ واٹ آر امپیکٹس آف چینج آن پروجیکٹ، آپ کے پروجیکٹ پر کس طرح کی تبدیلی آ سکتی ہے، کیا اثرات رونما ہو سکتے ہیں اور کس طرح آپ ان سے بچ سکتے ہیں۔ دوسرا سوال آپ کو بتا رہا ہے کہ 5 ایسے اصول بتائیں جن کو استعمال کرتے ہوئے آپ اس تبدیلی سے اپنے آپ کو سیف رکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیکھتے رہیے آس کشتی۔